وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين آج سے ہم ایک نیا سلسلہ شروع کر رہے ہیں ویسے جو لوگ صرف آج آئے ہیں ان کو یہ بتا دوں کہ یہ سلسلہ آلریڈی پچھلے ہفتے شروع ہو چکا ہے لیکن چونکہ کئی لوگوں کو یہ بات معلوم نہیں تھی اس لیے پچھلے درس میں جو باتیں ہوئی تھیں نئے سرے سے پھر سے ان کا اعادہ آج کے درس میں کیا جائے گا۔ اس کورس میں ہم کیا دیکھنے والے ہیں، پہلے ہم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پڑھنے والے کیا ہیں۔ ہمارے کورس کا عنوان ہے فقہ کے بعض اصول۔ فقہ کے بعض اصول یا بعض فقہی اصطلاحات، ان قریب دونوں کے تقریباً ایک ہی معنی ہے، فقہ کے بعض اصول یا بعض فقہی اصطلاحات۔ بعض کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بن بعض۔ بعض کا مطلب کیا ہے؟ بعض، کچھ۔ بعض کا مطلب ہوتا ہے کچھ، یہ عربی کا لفظ ہے، اردو میں بھی چلتا ہے۔ فقہ، فقہ ہے یا فقہ ہے؟ ہاں دیکھیے، ٹھیک ہے، جن کو عربی نہیں آتی وہ بولیں گے دونوں فوٹو ایک جیسے دکھ رہے ہیں، جن کو عربی نہیں آتی ہے ان کے لیے اگلے ہفتے سے منگل کے دن کورس نیا شروع ہونے والا ہے، ایک دم نیا کورس ہے۔ جن کو لکھنا نہیں آتا ہے، جن کو پڑھنا نہیں آتا ہے، جو پہلی مرتبہ کے کورس میں یہ یقین کر چکے ہیں کہ یہ اپنا کام نہیں تو ان کے لیے پھر سے ایک کورس شروع ہو رہا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ عربی کا، میرے نبی کی زبان، بہت محبت نبی سے، عربی سیکھنے کے لیے آ جاتے ہیں، پھر جب دیکھتے ہیں ذہب اذہب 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 اور یہ اپنا کام نہیں، کہاں غلط جگہ آ گئے ہم لوگ، بھاگ جاتے ہیں، ایسے تو پلٹ کے بھی نہیں دیکھتے۔ لہٰذا ایسے لوگوں کے لیے جن کو پڑھنا نہیں آتا، لکھنا نہیں آتا، ان کے لیے ایک کورس ہے جو منگل کو شروع ہوگا انشاءاللہ، اور جن کو پڑھنا لکھنا آتا ہے اور تھوڑا بہت عربی بھی آتی، بہت تھوڑی آتی ہے، ان کے لیے بدھ کو کورس شروع ہوگا۔ اور اگر کوئی چاہتا ہے کہ دونوں میں شریک ہو تو یہ سب سے سمجھدار آدمی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ مجھ کو آتا ہے ان کو ایکچولی نہیں آتا ہے، اس لیے علمی ترقی کا پہلا قاعدہ یہ ہے کہ آدمی یہ اسیوم کر کے چلے، یہ بات مان کے چلے میرے کو نہیں آتا ہے۔ جو آدمی یہ سوچ کے چلے کہ مجھ کو نہیں آتا ہے، واقعی اسی کو آتا ہے۔ اگر پہلے سے ہم یہ سمجھیں مجھ کو آتا ہے تو یہ
یہ علم کے تنزل کے لیے پہلی سیڑھی ہے. اسی لیے یعنی ہمیشہ ہم کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم سوچ نہیں آتا ہم کو, جو تھوڑا بہت آتا ہے اس میں بھی کتنا پکا ہے وہ بھی بھول جاتے ہیں, وہ بھی غلطی کرتے ہیں, بعض اوقات اس کو بھی صحیح سے نہیں سمجھے ہوئے ہوتے ہیں. تو تجسس آدمی کا ختم نہیں ہونا چاہیے. علمی موت کب آتی ہے؟ علمی موت تب آتی ہے جب آدمی میں علم کی پیاس نہیں رہتی ہے. آدمی میں ہمیشہ علم کی طلب کا جذبہ ہونا چاہیے. بہرحال تو یہ کیا ہے, اس کو کیسا پڑھیں گے؟ فقہ یا فقہا یا فقہا کیا پڑھیں گے اس کو؟ فقہ. ہاں جو ہے ایک دم آپ اصل میں لفظ ہے یہ فقہن, اور اس کو کیسا بولیں گے؟ حدیث میں یہ کیا ہے؟ راوی فقہ ہے. فقہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ دونوں بھی سننے ایک جیسے آ رہے ہیں. تو تھا اس کو پڑھتے ہیں فقہ, فقہ, اور یہ پڑھیں گے فقہ, فقہ. تو ہم جو پڑھنے والے ہیں یہ حدیث کی فیلڈ میں ہوتا ہے اور یہ فقہ کی فیلڈ میں ہوتا ہے, فقہ کی فیلڈ میں. تو اس کو پڑھنا کیسا ہے؟ فقہ نہیں. کیا پڑھیں گے اس کو؟ پھیکا پھیکا لگے گا آپ کو یہ سب سیکھنا, لیکن یہ فقہ ہے, فقہ. تو بہرحال ہم کیا کریں گے؟ فقہ کے بعض اصول. فقہ کیا ہے؟ گہری سمجھ. کس چیز کی؟ دین کی گہری سمجھ کو فقہ کہتے ہیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ. حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ من یورید اللہ بہ خیرن یفقہ فی الدین, جس کے ساتھ ارادہ کرتا ہے اللہ بھلائی کا, یفقہ اس کو گہری سمجھ دیتا ہے, فی الدین دین میں. سمپل. تو یہاں پر یہ جو لفظ آیا ہے یفقہ ہو, تو اس میں لفظ بنا ہوا ہے فقہ, کہ جس کے ساتھ اللہ تعالی بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو اللہ تعالی کیا دیتا ہے؟ پیٹرو ڈالر, مال, جمال, اس کو دین کی گہری سمجھ عطا فرماتا ہے. یہ معلوم ہوا کہ دین میں گہری سمجھ کا ملنا انسان کو دنیاوی چیزوں کے ملنے سے زیادہ بہتر ہے. اس لیے کہ دنیاوی چیزوں پر جنت جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے نہیں. دنیاوی چیزوں سے ایک آدمی کے پاس پیسہ آ گیا, اب اس کو معلوم پڑے گا حق کیا ہے باطل کیا ہے, لیکن اس کے پاس اگر دین کی گہری سمجھ آ جائے اب اس کو سمجھنے لگے گا صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. تو زندگی میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایک انسان کو حق اور باطل کا فرق سمجھ میں آئے. اس لیے کہ دنیا اتنی کنفیوزنگ ہے اور حق اور باطل کے اعتبار سے اتنا معاملہ پیچیدہ لگتا ہے بعض اوقات کہ کئی لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں, کئی لوگ حق کی طلب کے باوجود گمراہ ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس طلب ہے لیکن ان کے پاس صحیح سلیقہ نہیں ہے فرق کرنے کا. حق ان کے پاس آ کے سامنے سے گزر جاتا ہے, پہچان نہیں پاتے ہیں. باطل حق کے روپ میں آتا ہے, اس کو گلے لگا لیتے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ ایک آدمی گمراہ ہو جاتا ہے. تو یہ بات جو ہے حدیث میں آئی ہے کہ اللہ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین میں گہری سمجھ عطا فرماتا ہے. تو معلوم ہوا. اب یہ بات بتائیے کہ
کہ اس حدیث کی روشنی میں ایک بات سامنے آتی ہے کہ فقہ اچھا ہے یا برا ہے؟ ہاں اچھا ہے، اچھا ہے. تو فقہ ایک اچھی چیز ہے. کون سا فقہ؟ اگر ایک آدمی مثال کے طور پر آپ سے کہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، ایمان والے کامیاب ہو گئے وہ جو اپنی نماز میں سکون اختیار کرتے ہیں. اور کہا کہ اس سے ثابت ہوتا ہے نماز میں سکون ہونا چاہیے، لہٰذا آپ رکوع سے پہلے، رکوع کے بعد اور اتحیات سے اٹھ کے جو رفع الیدین کرتے ہو یہ سکون کے خلاف ہے. تو کیا یہ فقہ ہے؟ کیا یہ سمجھ صحیح ہے؟ نہیں ہے. تو ایسی سمجھ جو اپنی طرف سے آدمی بنا لے، جو واقعی دلائل سے ٹکراتا ہو، تو ایسی سمجھ کا اسلام میں اعتبار ہے؟ نہیں ہے. تو کیا ہم سرے سے فقہ کا انکار کرتے ہیں؟ نہیں، سرے سے ہم فقہ کا انکار نہیں کرتے ہیں. لیکن آج فقہ کے نام پر بہت سارے مسئلے مسائل جو لوگوں نے گھڑ رکھے ہیں، جو دلیلوں سے ٹکراتے ہیں، کیا ہم اس کو فقہ مانتے ہیں؟ کیا اس کو معتبر فقہ مانتے ہیں؟ ہم اس فقہ کو قبول نہیں کرتے ہیں، تو اس کو ہم تسلیم نہیں کرتے ہیں. یعنی ایسے مسائل جو قرآن و سنت سے ٹکراتے ہیں ہمارے نزدیک وہ قابل اعتبار نہیں، دلیل نہیں. لیکن فی نفسی ہی فقہ کا ہم انکار کرتے ہیں؟ نہیں، کیونکہ وہ اچھی چیز ہے، دین کی سمجھ اچھی چیز ہے. سمجھ میں آیا؟ تو اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم آؤٹ رائٹ فقہ کو ریجیکٹ کرتے ہیں کیا؟ نہیں. ہم کس فقہ کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ جو قرآن و سنت سے ٹکرائے، جو اس کے مطابق ہو، تو اس کو ہم تسلیم کرتے کہ نہیں. کوئی آدمی کہے کہ یعنی براؤن شوگر حرام ہے، بولے براؤن شوگر قرآن میں کدھر ہے، حدیث میں بھی نہیں، تو ہم نہیں مانتے اس کو، حلال ہے، بول سکتے ہیں؟ نہیں. یہ فقہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن و سنت میں نشہ آور چیزوں کو کیا کر دیا گیا ہے؟ حرام. اور چونکہ یہ ایسی چیز ہے جس میں نشہ ہے، اس لیے یہ بھی کیا ہو جائے گی؟ حرام، چاہے اس کا نام قرآن و سنت میں موجود نہ ہو. تو یہ کیسے معلوم پڑا؟ یہ فقہ کی وجہ سے معلوم پڑا کہ یہ استنباط کیا، شراب کی طرح یہ ہے، شراب میں نشہ ہے، اس میں بھی نشہ ہے، لہٰذا یہ بھی حرام ہونی پڑے گی. تو اس کا نام نہ آنے کے باوجود ایک نئے دور میں نئی بات سامنے آئی، پچھلی دلیلوں سے اس کا فیصلہ کیا گیا. یہ کیا ہے؟ یہ فقہ ہے. سمجھا؟ تو بہرحال قرآن میں ایک آیت ہے، جیسے موسیٰ علیہ السلام، آپ کی اس میں آیت نہیں ہے، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی. کیا دعا کی تھی؟ رب اشرح لی صدری ویسر لی. امتحان میں جانے کے وقت سب پڑھتے ہیں اس کو، رب اشرح لی، یا بیان والے پڑھتے ہیں بہت سارے، اب کہ اللہ میرے سینے کو کھول دے، رب اشرح لی صدری. موسیٰ علیہ السلام نے جب دعوت کے لیے گئے، اللہ نے بھیجا ان کو، تو اس وقت میں انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی. اب دیکھیے دعا کیا ہے، ربی، اے میرے رب، رب اشرح لی صدری. اشرح، شرح کا مطلب، اسی لیے آپ دیکھیں میں لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ اس کو سمجھ لیجیے اچھے سے. یہ درس بڑا پیارا ہے، اس میں کوئی ٹائم بجٹ نہیں ہوتا ہے، چلتے رہو. یہ اچھا لگتا ہے مجھ کو، سب سے اچھا درس یہ لگتا ہے، ورنہ باقی دروس میں پھندا رہتا ہے کہ گھڑی دیکھتے رہو، اور اس میں باقی آدمی یعنی ضمناً باتیں جو آتی ہیں اس کو سمجھا نہیں پاتا ہے، اور ضرورت ہوتی ہے کہ اس وقت میں سمجھایا جائے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی
यफ़क़हु क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली हारून अखी वश्दुद बिही अज़री वअशरिकहु फ़ी अम्री। आगे भी है उसके, लेकिन इतना ठीक है, आप इतना पकड़ के चलते हैं। रब्बी, ऐ मेरे रब, अभी अरबी का सबक थोड़ा शुरू करते हैं। रब्बी इशरह, खोल दे, फैला दे। शरह, इसलिए आपने देखा होगा बुखारी की शरह क्या है, फतहुल बारी। इस हदीस की शरह क्या है, तो शरह का मतलब क्या होता है, उसको फैलाना, उसको एक्सप्लेन करना, एक्सप्लेनेशन जिसको हम कहते हैं, तशरीह, उसी पर से लफ्ज़ बना हुआ है। रब इशरह ली, ऐ मेरे रब मेरे लिए खोल दे, फैला दे, क्या, सदरी, सदर सीने को कहते हैं, मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे। जो तंगी महसूस हो रही है अल्लाह, इस ज़िम्मेदारी के सिलसिले में उस तंगी को तू ख़त्म कर दे। वयस्सिर ली अम्री, यस्सिर आसान करना, और आसान कर दे मेरे लिए, अम्री अम्र मामला, मेरे मामले को, मेरी ज़िम्मेदारी को मेरे लिए क्या कर दे। तो आसानी मांगी अल्लाह से, आसानी की दुआ की अल्लाह से, अल्लाह मेरा मामला आसान कर दे, मेरी ज़िम्मेदारी का बोझ मेरे लिए आसान कर दे, मैं ज़िम्मेदारी निभा पाऊँ, मेरे लिए उसमें आसानी पैदा कर। वहलुल, खोल दे, उकदतन, उकदा गिरह, नॉट गांठ। वहलुल उकदतन मिल लिसानी, मेरी ज़बान से जो गिरह लगी हुई है उस गिरह को खोल दे। यफ़क़हु, यहाँ पर यफ़क़हून नहीं है, यफ़क़हु है, ताकि वो समझें, यफ़क़हु इससे जुड़ा हुआ है, ताकि वो समझें, कौली कौल मेरा, मेरे कौल को, ई ई ई ये जो आता है मेरे के लिए आता है। सदरी यानि मेरा सदर, मेरा सीना। अमरी यानि मेरा मामला। लिसानी यानि मेरी ज़बान। कौली यानि, आ रही है आपको अरबी, बहुत अच्छी बात है, तो बहुत जल्दी सीख रहे हैं आप लोग, समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल है। अब आपको बोलना हो कि मेरी किताब, तो कैसे बोलेंगे आप, ये क्या, आप तो मुश्तहिद हो गए। और घर बोलना हो, मेरा घर तो बैठी। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें ये आप आसानी से समझ सकते हैं, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है, कहीं कहीं अल्फाज में फ़र्क भी वाक़ होता है। बहरहाल इतना तो अच्छा समझ में, आपने को मेरा बोलना ईजी हो गया, माल, मेरा माल बोलना हो तो माली, आप वो माली सोचोगे बाग वाला, माली मेरा माल। बहरहाल तो इस तरह से इसमें लफ्ज़ एक आया है, यफ़क़हु क़ौली, ताकि वो मेरे कौल को समझें, ये भी फ़िक्ह से जुड़ा हुआ लफ्ज़ है, इसमें भी समझने के माना पाए जाते हैं। तो फ़िक्ह के माना क्या हैं, समझ। लेकिन जब हम दीन के ख़ास चीज़ों के बारे में बात करते हैं, दीन में मसले मसाइल के सिलसिले में जब बात करते हैं, तो उसमें दीन की गहरी समझ के लिए आता है, दीन की गहरी समझ, उसको क्या कहते हैं, फ़िक्ह। समझा इतना। फ़िक्ह की तारीफ क्या है, और उससे पहले ये कि फ़िक्ह की तारीफ पहले देखते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, उसूल फ़िक्ह देखेंगे। हम बुनियादी तौर पर फ़िक्ह के माना समझ के हैं, और इसका ताल्लुक किससे है, दीन से। हदीस में क्या है कि मयूरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क्किहु फ़ी फ़िद्दीन। मालूम है फ़िक्ह दीन में होना ये अल्लाह की नेमत है, सही है। एक आदमी को दीन की गहरी समझ मिलना, तो यहाँ ये बताइए कि फ़िक्ह का ताल्लुक मसले मसाइल से होता है या अकीदे से होता है।
कुछ लोग बोलेंगे मंगल वाला ही अच्छा दिखता है अपने को। सोचने में खर्चा नहीं आता है, अकीदे से आता है या मसले मसाइल से आता है या दोनों से आता है या और भी कुछ है, दोनों से होता है। क्यों? अकीदे में भी मसले है और मसले में भी अकीदा है। अकीदे में मसले, सही बात है। आप इकबाल गिलानी की किताब देखें या उलमा की दूसरी किताबें देखें, उसमें मसला और बाज़ औक़ात अकीदे का भी मसला। मसला का मतलब क्या है? सवाल। तो सवाल आप किस बारे में पूछते हैं? खाली फिक्र के पूछते हैं कि हलाल हराम, अकीदे का भी तो पूछते ना, तो मसला उसको कहा जा सकता है। लेकिन जो हमारे यहाँ पर जो दो तकसीम हुई है, एक अकायद और एक आमाल, जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और तिजारत के उसूल, निकाह, तलाक और इसके अलावा लेन देन, जायदाद, ये सारे अकायद के मसाइल हैं क्या? ये अकायद है ना कि नहीं है? पहले तो बोलो ये अकायद है कि नहीं है। क्या ये अकायद हैं? अकायद नहीं है, ये अकायद इतकादी मसाइल नहीं है, ये अमली मसाइल हैं, इनमें अमल करना पड़ता है। लेकिन अल्लाह एक है, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, आखिरत का दिन, क़यामत का दिन, उसमें क्या होने वाला है, मरने के बाद क्या होता है, ये सारे कौन से मामलात मसाइल हैं? अकायद के मसाइल हैं। तो फ़िक्ह का ताल्लुक अकायद के मामलात से है या आमाल के मामलात से है? कैसे? आपके दिल में आया तो कुछ भी बोलोगे आप। दोनों से कैसे? क्या दलील है आपके पास? घर पे छोड़ के आया, ऐसा बोल सकते हैं आप? दलील है लेकिन घर पे छोड़ के आया। आपको मालूम है? अभी आप बोले सब, अभी आप सब लोग बोले हो दलील उसकी। हाँ देखिए, बाज़ औक़ात मालूम होता है लेकिन मालूम नहीं होता है कि मालूम है। समझा? नहीं मालूम। मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह जिसके लिए खैर का इरादा करता है उसको दीन की फिक्र अता फरमाता है। दीन में अकायद आते हैं, आमाल, तो फिक्र में दोनों आएंगे, एक आएगा। तो आपको नहीं मालूम? ये मालूम लेकिन नहीं मालूम कि मालूम। ठीक है, तो एक बात समझ में आ गई कि फिक्र का ताल्लुक अकायद से भी होता है और आमाल से भी होता है। लेकिन बाद के दौर में ऐसा हो गया कि इसीलिए बाज़ उलमा ने क्या कहा है कि वाकई फिक्र का लफ्ज़ इस्तेमाल करना जो लायक है वो अकीदा के लिए है, इसलिए कि असल समझ यही है। असल समझ दीन में क्या है? तौहीद का समझना और आखिरत का समझना वगैरह वगैरह, ये चीज़ें जो ज़िंदगी की, दीन की अहम तरीन चीज़ें हैं, इसका समझना ज़्यादा ज़रूरी है। वरना आदमी तौहीद की बजाय शिर्क पर जिए और नमाजें पढ़ता रहे, इसने क्या समझा? समझ रहे हैं? तो असल फ़िक्र जो है ये किसका है? ये तो अकीदे में, इसलिए बाज़ उलमा ने कहा अल-फ़िक्हुल अकबर, ये तौहीद है। तौहीद क्या है? अल-फ़िक्हुल अकबर है, सबसे बड़ा फ़िक्र तौहीद है। और आपको दलायल समझने पड़ते हैं ना उसमें, अकीदे में दलायल समझने नहीं पड़ते हैं? अकीदे में आपको समझ में आना चाहिए कि वाकई क्या बात है, उसका क्या मतलब है। तो अकीदे की जो आयतें हैं, जैसे आप मिसाल के तौर पर, आप इसको मिसाल से समझो कि क़ुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया बल यदाहु मबसूततान युन्फिकु कैफ यशा, अल्लाह के दोनों हाथ फैले हुए हैं, जैसा चाहता है खर्च करता है। बंदों पे कौन खर्च करता है रिज्क? अल्लाह रब्बुल आलमीन। अल्लाह ने क्या फरमाया? उसके दोनों हाथ फैले हुए हैं, जैसा चाहता है बंदों पर खर्च करता है। अब एक आदमी इससे ये मतलब ले कि अच्छा अल्लाह को भी हाथ है तो अल्लाह के हाथ हमारी तरह होंगे, तो क्या है सही समझ है?
لیکن اس آیت کے ساتھ ایک آدمی نے دوسری آیت جوڑی, لیس کمثلہ شیء, اللہ کی طرح کچھ بھی نہیں ہے. تو کہا کہ ہاں اللہ کے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں, وہ خرچ کرتا ہے بندوں پر, لیکن اللہ کے ہاتھ بندوں کی طرح نہیں ہے, کیونکہ قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا, اللہ کی طرح کچھ نہیں ہے. تو اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ نہیں چاہیے. بہت سارے لوگ آیت پڑھتے ہیں کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید, کہ ہم بندے کی شے رگ سے قریب ہیں. اس کو غلط طور پر سمجھتے اور یہ اس سے دلیل لیتے ہیں, اللہ ہر جگہ ہے. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم جہاں کہیں ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. آیت کو غلط طور سے سمجھتے ہیں اور کہتے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ہر جگہ ہے. تو اس نے اس آیت کو کیا کیا, غلط سمجھا, اور اس کے نتیجے میں عقیدہ کیا ہوا, تو معلوم ہوا کہ فقہ کا تعلق اگر واقعی دیکھا جائے تو نہ صرف اعمال سے ہے, بلکہ فقہ کا تعلق عقیدے سے بھی ہے. زیادہ لائق ہے کہ عقیدے سے اس کو جوڑا جائے. اس کی ایک اور دلیل یہ ہے, ایک تو دلیل کیا ملی آپ کو, فقہ کا تعلق عقیدے سے بھی ہے, اس کی دلیل کیا ہے, من یرید اللہ بہ, تو دین کی سمجھ دیتا ہے, تو دین میں ایمان بھی آتا ہے اور کیا عمل آتا اور ایمان نہیں آتا دین میں. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا, اللہ نے کہا نا تم کو وہی دین دیا جو نوح کو دیا, تو شریعتوں کا فرق ہوا لیکن دین ایک ہی ہے سب نبیوں کا, عقائد سب کے سیم ہیں. تو ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ فقہ میں عقیدہ بھی آتا ہے, یہ حدیث سے ثابت ہوا. دوسری بات, یہ جو آیت لکھی تھی میں نے یہاں پر, موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے بھیجا تو انہوں نے جو دعا کی کہ وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي, یہاں جو فقہ کا لفظ استعمال ہوا ہے سمجھنے کے اعتبار سے, وہ عقیدے کی بات اس میں تھی کہ نہیں تھی. موسیٰ علیہ السلام کیا دعوت لے کر گئے تھے, عمل کی, نماز ایسی پڑھو فرعون کے پاس ایسا گئے تھے, یا توحید سمجھانے کے لیے گئے تھے؟ تو ان کی دعوت میں زیادہ اہم کیا تھی, اگرچہ دوسرے اعمال بھی تھے لیکن کیا اس میں عقائد نہیں تھے؟ تو وہ پوری بات سمجھنے کی دعا انہوں نے کی تھی کہ اے اللہ مجھ کو بولنے کی توفیق دے کہ وہ میری بات کو سمجھیں. یعنی معلوم ہوا فقہ کا تعلق نہ صرف عمل سے ہے بلکہ عقیدے سے بھی ہے. اتنی بنیادی بات سمجھی. بعد کے دور میں ایسا ہوا کہ علماء نے دو فیلڈ بتائیں کہ ایک ہے عقیدہ اور ایک ہے فقہ. اس سے ہم کو اعتراض ہیں؟ کوئی اعتراض نہیں ہے, کوئی پرابلم اس میں نہیں ہے. اصطلاحی اعتبار سے اگر اس طرح سے تعلیم کی آسانی کے لیے کرتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن کوئی آدمی کہتا ہے کہ فقہ کا تعلق قطعاً عقیدے سے نہیں ہے, تو کیا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے؟ لیکن فقہ کے معاملات معظم حصہ اس کا کس سے ہے؟ مسائل سے ہے. عام طور سے اس کا ڈسکشن کس سلسلے میں ہوتا ہے؟ مسئلے مسائل جس کو ہم کہتے ہیں, نماز کیسا پڑھنا یا عملی مسائل سے. سمجھ میں آیا؟ اتنی بات سمجھ میں آ گئی سب کے؟ ٹھیک ہے. اس اعتبار سے بعض علماء نے بعد کے دور میں فقہ کی جب تعریف کی, ڈیفینیشن, تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ فقہ کیا ہے؟ جواب میں انہوں نے کہا کہ فقہ یہ ہے کیا, معرفت الاحکام الشرعیہ العملیہ بأدلتها التفصیلیہ. کیا ہے یہ؟ یہ فقہ ہے. تو بہت بھاری دکھ رہا آپ بولیں گے. شریعت کے عملی احکام کو ان کے تفصیلی دلائل کے ساتھ معلوم کرنا, شریعت کے عملی احکام کو ان کی تفصیلی دلیلوں کے ساتھ معلوم کرنا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ فقہ کہتے ہیں. اس میں کتنی چیزیں ہیں؟ شریعت کے احکام, عملی احکام, دلائل, لیکن کیسے دلائل؟ تفصیلی دلائل. ان سے کیا کرنا؟ معلوم کرنا, یا ان کی معرفت. معرفت الاحکام الشرعیہ, شریعت کے احکام کی معرفت. کیسے احکام؟ عقائد والے, عملی احکام,
بِعَدِلَّتِهَا التَفْصِيلِيَةِ، اور اس کی تفصیلی دلیلوں کے ساتھ. کون سمجھائے گا اس کو؟ آپ بولے پہلے ہم کو سمجھاؤ، ابھی تک کہ قفل کھلا نہیں ہے، آپ ہتھوڑی لگا رہے ہیں اس کے اوپر لیکن کھل رہا نہیں ہو. لیکن کوئی بھی چیز آسان ہونے سے پہلے مشکل ہی ہوتی ہے، ایسا رہتا کہ نہیں؟ سائیکل آپ پہلے دن چلائے تو ایک دم چلا کے ایک دم زور سے، اچھی بائک، گیئر والی کار، شروع میں وہ چیز کیا ہوتی ہے؟ مشکل ہوتی ہے. لیکن اس مرحلے میں اگر اس کو آدمی چھوڑ دے تو زندگی بھر مشکل رہتی ہے، لیکن اس مرحلے میں لگا رہے آدمی کام پہ تو وہ چیز دھیرے دھیرے آسان ہوتی. پھر آدمی گاڑی چلاتا ہے، بات کرتے کرتے کب گیئر بدل رہا، کب بریک مار رہا، کب ایکسیلیٹر دبا رہا، اس کو بھی نہیں سمجھتا ہے، آٹومیٹک ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو عادی ہونا چاہیے ایک چیز کا، ڈر کے بھاگنا نہیں چاہیے. بہرحال معرفہ، معرفت کا مطلب کیا ہے؟ پہچان. الاحکام حکم کی جمع ہے، حکم یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، یہ فرض ہے، یہ مستحب ہے، یہ کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ احکام ہیں. تو دین کے جو احکام ہیں ان کی معرفت، کون سے؟ شریعت کے احکام. اس میں دنیاوی احکام نکل جاتے ہیں. دنیاوی احکام، دیکھیے احکام تین طرح کے ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں شرعی، ایک ہوتے ہیں عقلی، ایک ہوتے ہیں عادی. احکام کتنی طرح کے ہوتے ہیں؟ تین طرح کے. کون کون سے؟ تھوڑی دیر سو بھی گئے تو چلے گا. شرعی، عقلی اور عادی. کیسے؟ شرعی احکام، مثلا کوئی آپ سے پوچھے کہ جیسے اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں، وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تعالیٰ نے تجارت کو حلال کیا اور سود کو، ربا کو حرام کیا. یہ کون سا حکم ہے؟ حکم ہے، صحیح ہے، یہ شرعی حکم ہے. تو شریعت میں نماز پانچ وقت کی کیا ہے؟ کون سا حکم ہے؟ یہ شرعی حکم ہے. تو یہ شرعی احکام ہوتے ہیں. یا اسی طرح سے آپ عقیدے کی بھی مسائل اس میں شامل کر سکتے ہیں، کہ توحید کے معاملات ہیں، کہ جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کی بات کا انکار کرے جانتے بوجھتے بغیر کسی مجبوری کے، تو ایسا آدمی کیا ہوتا ہے؟ اسلام سے، جانتے بوجھتے اللہ اس کے رسول کی بات کا انکار کرے، کیا ہو جائے گا؟ وہ اسلام سے خارج، شرعی حکم ہے اس کے اوپر، ایسے آدمی کو مرتد کہتے ہیں. تو عقیدے کے معاملات بھی ہو سکتے ہیں اور عبادات وغیرہ کے معاملات بھی ہو سکتے ہیں. اللہ کی طرح کسی اور کو سمجھے دل میں، جانتے بوجھتے اللہ کے برابر دل میں کسی کو تسلیم کرے، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. تو ایسے کئی احکام ہیں جو کیا ہیں، کون سے احکام ہیں؟ یہ شرعی، چاہے وہ عقیدے کا ہو یا عمل کا ہو. دوسرے احکام ہیں عقلی. عقلی احکام کیسے؟ مثلا اب اس کو سمجھیے، کل ہمیشہ جز سے بڑا ہوتا ہے. ایک روٹی آپ نے بنائی، آدھی روٹی پوری روٹی سے چھوٹی ہوگی کیا؟ بڑی بڑی ہوگی کہ چھوٹی؟ بڑی ہوگی نا، نہیں؟ ہمیشہ آدھی روٹی پوری روٹی سے چھوٹی ہوگی کیا بڑی ہوگی؟ یہ کون سا حکم ہے؟ کیا کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ نے روٹی کے ٹکڑے کیے اور آدھی روٹی جو اصل روٹی تھی اس سے بڑی ہو گئی؟ بڑی ہوتی ہے کبھی؟ ایسی نہیں ہوتی ایسی. یہ اور بات ہے کہ اب آٹا اگر گھوم کے آپ واپس سے بڑا کر اس کو، وہ اور بات ہے، لیکن آپ نے روٹی توڑی، کاغذ ہے مثلا آپ کے پاس جو کاغذ ہے، آپ اس کو پھاڑ کے دو ٹکڑے کرو، تو ہر ٹکڑا مین ٹکڑے سے بڑا ہوتا ہے کہ چھوٹا ہوتا ہے؟ ہمیشہ ایسے ہی ہوگا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ کون سے شرعی حکم ہے؟ حلال، حرام، فرض، نفل، یہ کیا ہے؟ آدمی اس کو سمجھ لیتا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے. ایک چیز ایک ہی وقت میں
غیر متحرک بھی ہو اور متحرک بھی ہو، ایسا ہوتا؟ رکی ہوئی بھی ہے اور حرکت میں بھی ہے، ہوتا گیا ایسا ایک وقت میں؟ دونوں بھی، سٹیٹک بھی ہے اور ایکشن میں بھی، حرکت میں بھی، ایسا ہو سکتا ہے؟ تو یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ باتیں کون سی ہیں؟ عقل سے متعلق ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہ چیز جو ہے، یعنی عقل سے بعض چیزیں عادی ہوتی ہیں۔ عادی کیسے؟ مثلا آپ سمجھتے ہیں کہ دھوپ میں گرمی ہوتی ہے اور سائے میں ٹھنڈک ہوتی ہے، یہ آپ سمجھتے ہیں؟ آپ دھوپ سے اگر سائے میں چلے جائیں تو آپ کو ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے، یہ کیا ہے؟ شرعی حکم ہے، قرآن میں آیا، حدیث میں، ایسا کچھ ہے کہ اس پہ فرض اور نفل کا معاملہ ہے؟ کچھ نہیں، یہ عادی ہے۔ عادی کیسے معلوم ہوتا ہے؟ آپ کو تجربے سے معلوم ہوتا ہے، سمجھ میں آیا؟ کہ بدن اگر گرم ہو تو اس بات کی علامت ہوتی کہ اس کو بخار ہے، آپ پہچانتے کہ نہیں پہچانتے؟ بچے کو کیا دیکھتے آپ؟ دیکھتے ہیں اس کا بدن گرم ہے، تو اس کو کیا ہو سکتا ہے؟ میکسیمم چانسز ہے کہ اس کو کیا ہوگا؟ بخار ہوگا۔ تو یہ کیا، کون سے امور ہیں؟ یہ امور عادی امور میں سے ہے، یہ عادی ہے۔ تو امور تین قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں شرعی امور، دوسرے ہوتے ہیں عقلی، اور تیسرے ہوتے ہیں عادی۔ تو یہاں پر ہم کس بارے میں گفتگو کر رہے ہیں؟ ہم اس میں بولیں گے کہ دھوپ کیسی ہوتی ہے، سورج کیسا ہوتا ہے، چاند کیسا، اس بارے میں ہم کو بات نہیں کرنا ہے، نہ عقلی امور پہ ہم بات کریں گے کہ ایک اور ایک تین ہوتے ہیں، بولیں گے ہم یہاں پہ، کوئی آدمی بولتا ہے اس کو ایک اور ایک کتنے ہوتے ہیں؟ دو ہی ہوتے ہیں۔ تو یہ حساب کے امور ہیں، یہ میتھمیٹکس کے امور ہیں۔ تو یہاں پر جو تعریف ہے اس کی، معرفت الاحکام الشرعیہ، شرعی احکام کی معرفت۔ تو فقہ میں کون سے احکام آئیں گے؟ باقی سب ہم لوگ دیکھیں گے، چاند کے بارے میں، سورج کے بارے میں، حساب کے بارے میں وغیرہ وغیرہ ہم نہیں دیکھیں گے، ہم صرف دیکھیں گے شریعت کے احکام۔ العملیہ، عملی احکام، اس سے عقیدے کے احکام ہم اس میں لیں گے، وہ ہم الگ، عقائد کی کتابیں علماء نے الگ سے لکھیں، اور بعد کے دور میں فقہ کی کتابیں الگ سے لکھی گئیں، کبھی کبھی اس میں وہ بات آ جاتی ہے، اس میں یہ بات آ جاتی ہے، لیکن لوگوں کی سہولت کے لیے علماء نے کیا کیا، عقائد کی کتاب الگ رکھیں اور احکام کی یا مسائل کی کتابیں یا فقہ کی کتابیں الگ رکھیں۔ حدیث کی کتابوں میں بھی دو طرح کی کتابیں آپ کو ملیں گی، ایک وہ کتابیں جس میں دونوں جمع ہو جاتے ہیں، اور ایک وہ کتابیں جن میں دونوں الگ ہو جاتے ہیں۔ مثال دے سکتے ہیں آپ؟ اہل حدیث، ہاں، جامع، مثلا صحیح البخاری، آپ کو پہلی بخاری کتاب معلوم، بخاری، صحیح البخاری ایک ایسی کتاب ہے جس میں عقیدہ بھی آتا ہے اور اس میں فقہ بھی آتا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ لوگ بولتے ہیں اہل حدیث کی فقہ کی کتاب کدھر ہے؟ اب صحیح بخاری آپ کو دکھ رہی نہیں، اے لو، اس میں امام البخاری بدء الوحی، شروع میں وحی کیسے شروع ہوئی، پھر اس کے بعد میں کتاب الایمان ہے، تو ایمان کس سلسلے میں ہے، یہ عقیدے کا ہے یا فقہ کا ہے؟ عقیدہ ہے، تو عقیدے سے شروع کیا ہے، اس کے بعد کتاب العلم وغیرہ جو بھی ہیں، یہ ساری چیزیں، پھر اس میں وضو آئے گا، اس کے اندر یعنی غسل آئے گا، پھر نماز آئے گی، یہ ساری چیزیں اس میں آئیں گی۔ تو ایسی یا آخر میں اس کے آپ دیکھیں گے کہ احادیث الانبیاء، یا اسی طرح سے اس میں کتاب التوحید ہے آخری، تو کتاب التوحید بھی ہے بخاری میں، تو ایسی کتاب جس میں عقیدہ بھی آتا ہے اور اس میں فقہ بھی آتا ہے، اس کو جامع کہتے ہیں۔ ایسی کتاب ترمذی بھی ہے، ابو داؤد میں بھی ہے، اس میں کتاب السنہ، اس میں عقائد بھی انہوں نے ذکر کی ہے، لیکن اتنا زیادہ نہیں۔ اور بعض کتابیں ہیں، جیسے مثال کے طور پر سنن النسائی ہے، اس میں کیا ہے، سنن النسائی میں یا دوسری کتابوں میں، جیسے مصنف ابن ابی شیبہ ہے، ایسی کتابیں ہیں جس میں صرف کیا ہوتے ہیں، موطأ، مثال کے طور پر اس میں صرف کیا ہوتے ہیں، احکام ہوتے ہیں۔ تو دو طرح کی کتابیں ہوتی ہیں۔ تو بہرحال ہم جو فقہ سے متعلق باتیں دیکھیں گے، وہ اس میں صرف عملی احکام کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ تو معرفت الاحکام الشرعیہ العملیہ،
आखिरी हिस्सा इसका क्या है, बि अदिल्लतिहा अत्तफसीलिया, अदिल्ला अदिल्ला क्या मतलब इसका, अदिल्ला क्या है ये? कुछ तो रहेगा आप लोग बोल रहे हैं। अदिल्ला किसकी जमा है, दलायल की या दलील की, और दलायल किसकी जमा है, दलील की जमा, उसको आप दलायल भी बोल सकते हैं और अदिल्ला भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो दलील का मतलब क्या है, आप तो कितना सताते हो उलमा को, दलील, तो दलील का मतलब क्या है, एविडेंस। लुगत में दलील, दलील को दलील क्यों बोलते हैं, दलील का मतलब क्या होता है, उसूल। दलील, दलील हाँ, रहबर, दलील हाँ, रास्ता दिखाने, दिखाना है, दिखाने वाला, दोनों, या तीसरा भी कुछ तो भी है, रास्ता दिखाने वाला। दलील का मतलब होता है रहबर या अलामत, वजअलना शम्स अलैही दलीला, तो सूरज को अल्लाह ताला ने दलील बनाया है, तो जो चीज़ किसी चीज़ की अलामत हो या रहबर हो, आप रास्ते में देखिए जाएंगे तो आपको मिलेगा ये दलील है, ये रास्ता आपको बताएगा, हादी भी उसको कहते हैं लेकिन दलील भी उसको कहा जाता है। तो रास्ता बताने वाला या किसी चीज़ के ऊपर गवाह की तरह या उसके लिए एक अलामत निशानी, उसको देख के समझा जाए, कोई चीज़ उससे जुड़ी हुई हो, तो ऐसी चीज़ को क्या कहते हैं, दलील। तो तफसील किसको कहते हैं, बाज़ औक़ात अल्फाज हम इतने ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि उसका मीनिंग ही मालूम नहीं होता है। तफसील चाहिए उसको तफसील बोलते हैं, तफसील किसको बोलते हैं, खोल कर बयान करना, कुछ लोगों को नहीं समझेगा, हाँ हाँ, वजाहत। तफसील का लफ्ज कहाँ से आया है, क़यामत के दिन के नामों में से एक नाम क्या है, तो बहुत मालूम है, यौमुल फसल, क्या करेंगे आप वहां जाके फसल काटेंगे, फसल क्यों बोलते हैं उसको, फसल आप बोलते कितना फासला है, डिस्टेंस, अलग होने के एतबार से लफ्ज है, तो फसल का मतलब होता है अलग करना, अलग करना, फसल यानी अलग अलग। यौमुल फसल उसको इसलिए बोलते हैं कि उस दिन अच्छे और बुरे क्या कर दिए जाएंगे, अलग। तो अच्छे और बुरे, सही और गलत, हक और बातिल में फ़र्क करना, या चीज़ों को उनकी कैटेगरी के एतबार से अलग अलग करना, तो इस एतबार से क्या कहते हैं इसको, तफसील, तफसील फैलाना, अलग अलग करना, डिटेल जिसको हम बोलते हैं, तो तफसील इस माना में भी इस्तेमाल होता है। तो वाकई तफसील क्या है, अलग अलग कर, फसला से है, फसलना हो तफसीला कुरान में आया है, तो चीज़ों को अलग अलग करना और उनको फैलाना और इस तरह से डिटेल उनकी करना, एक साथ सब जुड़े हुए हों तो उसको फैला देना, इसको तफसील कहते हैं। और हमारे यहाँ पर बहुत लंबा करना उसको भी क्या बोलते हैं,
वो तफसील से समझाया, सर दुख रहा है इतना, एक बात को इतना लंबा किए यहाँ पे, तो ये तफसील इसको भी बोलते हैं, डिटेल को जिसको हम बोलेंगे। तो उसका उल्टा, उसका बिलाक्स क्या है, इख्तिसार और तफसील। तो मारिफतुल अहकाम अश्शरईया अल अमलिया बिअदिल्लतिहा अत्तफसीलिया, तफसीली दलाइल। तफसील के बिलाक्स इस्तेमाल होता है इजमाल और तफसील। अब इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए, दो चीज़ें हैं, अभी मैं दो जुमले बोल रहा हूँ। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है وَأَحَلَّ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल किया और रिबा को हराम कर दिया। अब आप इसके बाद क्या नतीजा लोगे, तिजारत कर सकते हैं वह हलाल है, और रिबा ले सकते हैं दे सकते हैं नहीं, वो क्या है, तो अल्लाह ने रिबा ही को हराम किया, तो लेना देना दोनों हराम हो जाएगा, तो रिबा क्या हो गई, हराम। तो क्या एग्जैक्ट मसले में एग्जैक्ट दलील है या नहीं है, ये इजमाल है। सूद के बारे में आपसे पूछे, आप ये दलील दे दिए, तो इसमें इजमाल है कुछ, सूद हराम आप बोल दिए, दलील में आपने कहा वह हर्रम अर्रिबा, रिबा हराम, तो क्या एग्जैक्ट दलील नहीं है, ये एग्जैक्ट दलील है। लेकिन अब आप किसी चीज़ के बारे में ये आपको कहना है कि जिस बात से अल्लाह के नबी, जिस बात का हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें, उसका न करना गुनाह है, उसका करना लाजिम है, ये तफसीली बात है या इजमाली है, क्यों समझ में आ रहा है। एक बात है कि सूद लेना देना क्या है, गुनाह है, दलील वह हर्रम रिबा, साफ सुथरी दलील है उसके लिए, लिहाजा ये हराम है, तो हराम का लेना देना सब क्या हो जाएगा, हराम हो जाएगा। और यहाँ हम क्या कह रहे हैं कि जिस चीज़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, उससे रुकना लाजिम है, नहीं रुकता है तो गुनाहगार होगा, ये तफसीली बात है या इजमाली है, इजमाली है। क्यों इजमाली है, इसलिए कि इसमें पर्टिकुलर किसी चीज़ का नाम नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा है। तो फ़िक्ह में ये आता है, उसूलुल फ़िक्ह में वो आता है, समझ में आ रहा है। अभी फ़िक्ह में तफसीली दलाइल आते हैं, लेकिन उसूलुल फ़िक्ह में इजमाली बातें आती हैं कि अगर रसूल ने हुक्म दिया लाजिम, मना किया हराम, तो ये जो बातें आती हैं वो उसूलुल फ़िक्ह में आती हैं, क्योंकि वो उसूल हैं, वो किसी भी चीज़ पर फिट हो सकते हैं, उनमें किसी एक चीज़ का नाम नहीं होता है, वो एक जनरल रूल होते हैं। लेकिन फ़िक्ह में क्या होता है, फ़िक्ह में मुख्तलिफ मसाइल होते हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, तिजारत, किसी पर्टिकुलर मसले के बारे में दलील होती है, सही है, गलत है, हलाल है, हराम है, उस दलील के साथ उस मसले को जानने का नाम फ़िक्ह है, समझा नहीं ना। किसी भी चीज़ के बारे में वो जायज़ है नाजायज़ है, सही है गलत है, उसका दीन में क्या मकाम है, उसकी कोई दलील होती है कुरान सुन्नत की, उस दलील से वो चीज़ साबित हो जाती है, उस दलील के साथ उस बात को जानने का नाम फ़िक्ह है, समझा। जैसे मैंने एक मिसाल दी, यानी नमाज फ़र्ज है, रोज़ा फ़र्ज है, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, अल्लाह ने क्या कहा, तुम पर रोज़े लिख दिए गए यानी फ़र्ज कर दिए गए, तो इससे क्या हो गए रोज़े, तो अब ये हज के बारे में दलील लगेगी,
زکوٰۃ کے بارے میں دلیل استعمال, کتب علیکم الصیام نہ جاؤ حج کو, بول سکتے آپ سامنے والے کو بہت بھاری اس کو دوا خانے میں لے جاؤ میں حج کو جاتا, کیونکہ تو دلیل کس چیز کی دے رہا ہے؟ روزے کی, اور ثابت کیا کر رہا ہے؟ تو یہ دلیل اس جگہ ہی فٹ ہوتی ہے, کسی ایک چیز پر فٹ ہوتی ہے اور ایگزیکٹلی اسی چیز کے بارے میں, سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو تفصیلی دلیل کے ساتھ میں, ایگزیکٹ دلیل کے ساتھ میں کسی بات کو جاننے کا نام فقہ ہے. اگر وہ دلیل نہ ہو, ایک آدمی کا نماز فرض ہے بس, تو کیا اس کی بات صحیح ہے؟ نہیں ہے, یعنی نماز فرض نہیں ہوئی اس کی. نماز تو فرض ہے ہی ہے, بات بھی صحیح ہے کہ نہیں ہے, لیکن کیا یہ فقہ ہے؟ اس کے پاس دلیل نہیں, اس لیے اس کو فقہ نہیں کہا جائے گا, یہ تقلید ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ وہ کسی کے بولنے سے اس کو لے کے چل رہا ہے, اس کے پاس دلیل نہیں ہے. تو کسی بھی چیز کے بارے میں اس چیز کی دلیل کے ساتھ میں اس چیز کا حکم معلوم کرنا, مثال کے طور پر مسواک کرنا کیا ہے؟ سنت ہے. کیا فرض ہے؟ سنت ہے. اس کی دلیل ہے کوئی؟ ہے, لیکن ہم بتائیں گے نہیں, سیکرٹ فارمولا ہے اس کا. ایک کیا دلیل ہے؟ بالکل صحیح, لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاح, بخاری وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے. اگر مجھے اپنی امت پر مشقت کا, تنگی کا, تکلیف کا ڈر نہیں ہوتا, تو میں انہیں ہر نماز کے وقت مسواک کا حکم دیتا. حکم دیے؟ دیتا. کیوں نہیں دیے؟ کیا تکلیف ہوگی؟ مسواک میں کچھ پوائزن ہے کیا ہے؟ بار بار نہیں, ہر کب حکم دیتا کہ کب کرو, تو یہ تنگی ان کے لیے ہو جائے گی, وہ ہر نماز کے وقت کر پائیں گے, اور نہیں کر پائے تو کیا ہو جائے گا؟ لہذا میں حکم ان کو, لیکن وہ چیز اہم ہے, ثابت ہوئی. کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ مسواک کرتے تھے. جب بھی گھر میں آتے پہلی چیز کیا کرتے تھے؟ مسواک. رات میں اٹھتے تھے سب سے پہلی چیز کیا کرتے تھے؟ یعنی نبی کا عمل ہے, لیکن آپ نے حکم دینے سے پرہیز کیا. کیوں؟ تاکہ یہ فرض نہ ہو جائے. فرض ہو گیا تو کر نہیں پائیں گے, کر نہیں پائیں گے تو گناہگار ہو جائیں گے, لہذا وہ فرض نہیں ہے اور وہ کیا ہے؟ سنت ہے, کیونکہ آپ کرتے تھے. سمجھا؟ اب یہ اس سے نماز فرض ہے ثابت ہو سکتی؟ نہیں. یہ کس بارے میں ہے صرف؟ تو اس دلیل کے ساتھ جب ہم نے کہا مسواک کرنا سنت ہے, دلیل یہ ہے, تو اب ہم نے کیا کیا؟ مسواک کا حکم فرض ہے, سنت ہے, کیا معلوم پڑا ہم کو, اور اس کی دلیل ہے. تو دلیل کے ساتھ جب کسی چیز کا حکم, کسی چیز کے پرٹیکولر کسی چیز کے بارے میں حکم ہم کو معلوم ہو, تو اس علم کو فقہ کہتے ہیں. سمجھا؟ نہیں سمجھا؟ واپس سمجھانے کے ڈر سے بول رہے آپ؟ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے اب پھر سمجھاتا کہ کیا ہے معلوم نہیں, پیچھا ہی چھوڑ رہا نہیں. تو گھر کو جا کے کھانا ہے اچھے سے, اور فون آیا بریانی بنی کہاں ہے. تو اجمالی اور تفصیلی کا فرق یاد رکھیں کہ کسی ایک چیز کے بارے میں ہوتا ہے. لیکن اب ہم نے یہاں پر جو دیکھا کہ رسول کا حکم ماننا ضروری ہے, تو کون سا حکم؟ کوئی بھی حکم. اب اس کی دلیل کیا ہے؟ اب اللہ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ اس رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں, وہ اس بات سے ڈریں کہیں ان پر فتنہ نہ آ جائے, کہیں یہ فتنے میں مبتلا نہ ہو جائیں, کہیں ان پر عذاب نہ آ جائے.
تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ رسول کا حکم ماننا لازم ہے، نہیں مانے تو کیا ہوگا؟ رسول کے حکم کی مخالفت کیے تو عذاب آئے گا. کون سا حکم؟ کوئی حکم اس میں آیا ہے؟ تو اس سے ایک اصول معلوم ہوا کہ جس چیز کا رسول حکم دے دے وہ لازم ہو جاتا ہے، یہ اجمالی ہے. سمجھا؟ اجمال اس کو بولتے ہیں جس میں کسی چیز کا نام نہیں آ رہا ہے، ایک جنرل رول دیا جا رہا ہے، وہ اجمال ہے. اجمالی دلیل ہے اس کے لیے اور کسی چیز کا نام نہیں آ رہا. لیکن یہاں ہم نے مسواک کے بارے میں، نماز کے بارے میں، یا روزے کے بارے میں، یا ربا کے بارے میں، یا تجارت کے بارے میں دیکھا، یہ خاص خاص چیزوں کے بارے میں چیزیں تھیں، اس کی دلیل حلال حرام فرض جو بھی اس کے بارے میں حکم تھا، وہ حکم اور اس کی حیثیت اور اسی کے ساتھ اس کی دلیل، یہ فقہ ہے. لیکن رسول حکم دے تو کرنا پڑتا ہے، نہیں کیے تو گنہگار، اور رسول منع کرے تو رکنا پڑتا ہے، نہیں رکے تو گنہگار. یہ کیا ہے؟ یہ اجمال ہے، یہ اصول اس سے لیے جاتے ہیں کہ رسول کا حکم ماننا پڑتا ہے. سمجھ میں آیا؟ ایسی کئی اور چیزیں بھی ہیں، یہ دو مثال دیا میں نے. کون سی؟ رسول کا حکم ماننا پڑتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب منع کر دیں رکنا پڑتا ہے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، جو کچھ رسول تم کو دیں لے لو، جس سے روک دیں رک جاؤ، جس سے روک دیں رک جاؤ. تو معلوم ہوا کہ رسول نے منع کیا تو رکنا ہے، وہ منع ہے، وہ حرام ہے. تو یہ کیا ہوئی؟ اجمالی دلیل ہوئی. تو اصول فقہ کس سے ڈیل کرتا ہے؟ اجمالی دلیلوں سے. اور فقہ کس سے تعلق رکھتا ہے؟ تفصیلی دلیلوں سے. سمجھا؟ اس لیے اصول الفقہ کی کتابیں الگ ہیں اور فقہ کی کتابیں الگ ہیں. تھوڑا ٹائم لگے گا اس میں، لیکن سمجھے گا. جو لوگ پلین چلاتے ہیں وہ پیدائشی چلاتے ہوئے آتے ہیں پلین، آپ کو بولیں گے چلا سکتے آپ؟ نہیں. لیکن آپ کو اگر سکھایا جائے، کئی سال کی ٹریننگ آپ کو دی جائے، آپ نہیں چلا سکتے؟ چلا سکتے کہ نہیں چلا سکتے؟ چلا سکتے. سیکھنے کے بعد سب آتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا انما العلم بالتعلم، علم سیکھنے سے آتا ہے، جو سیکھنے کا عمل کرے گا اس کو علم بھی آئے گا، چاہے وہ دنیا کا ہو یا دین کا ہو. تو علم سیکھنے سے آ جاتا ہے، آدمی سیکھنے کی کوشش کرے علم آ جائے گا. اللہ سے دعا کرنا چاہیے اللہ ہمارے علم میں برکت عطا فرمائے. تو ہم نے دو باتیں آج دیکھی کہ ایک ہے اجمالی دلائل اور ایک ہے تفصیلی. تو فقہ کا تعلق تفصیلی سے ہے یا اجمالی سے ہے؟ تفصیلی سے. اور اصول الفقہ کا تعلق کس سے ہے؟ وہ کسی خاص مسئلے سے بحث نہیں کرتا اصول الفقہ، وہ جنرل رول بتا دیتا ہے، یہ ایسا کیے تو فرض ہوتا ہے، کیا فرض ہے کیا فرض نہیں ہے، یہ اصول فقہ میں آئے گا یا فقہ میں آئے گا. سمپل کویشچنس. اب اس کو ہم تھوڑا اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا فرض ہے کیا فرض نہیں ہے، کون سی چیز دین میں فرض ہے، اس کا تعلق فقہ سے یا اصول فقہ سے ہے، اور ایک چیز فرض کب ہوتی ہے، اس کا تعلق فقہ سے ہے یا اصول فقہ سے. سمجھا؟ کون سی چیز ناسخ ہے، کون سی چیز منسوخ ہے، کون سی چیز ناسخ ہے، اس کا تعلق کس سے ہے. کوئی چیز منسوخ کب ہوتی ہے، اس کا تعلق کس سے ہے، اصول فقہ. کس چیز پر اجماع ہو چکا ہے، اس کا تعلق کس سے ہے. اجماع کب ہوتا ہے، اجماع کس کو کہتے ہیں، اس کا تعلق کس سے ہے، اصول فقہ سے. سمجھ میں آیا؟ کیا چیز مطلق ہے، کیا چیز یعنی مقید ہے، اس کا تعلق کس سے ہوتا ہے. ابھی آپ کو پہلے بولیں گے آپ مطلق کس کو بولتے ہیں، مقید ہی نہیں معلوم تو ہم بولیں گے کیا. تو یہ کہاں آتا ہے، یہ اصول الفقہ میں آتا ہے. مختلف دلیلوں سے کیسے فیصلہ لیا جاتا ہے، یہ اصول الفقہ میں ہوتا ہے کہ اس کے کیا رولز ہیں، اس کے کیا رول ہیں، اصول ہیں، اور کیا مسئلہ اس کا، سٹینڈ اسلام میں کیا ہے. نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، حج فرض ہے،
اور نفل بھی ہوتا ہے، عمرہ بھی ایسا ہوتا ہے، اس میں یہ حکم ہے، مستقل چیزوں کے بارے میں ایک ایک چیز کی حیثیت بتانا یہ فقہ میں ہوتا ہے، لیکن جنرل رولز جو ہوتے ہیں وہ کس میں آتے ہیں؟ سمجھ میں آ گیا اتنا؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کافی ہے آپ کے لیے، قابل برداشت اتنا ہی ہے. اگلے درس میں ہم اس کو تھوڑا سا اور ریپیٹ کریں گے اور اصول اور فروع میں فرق دیکھیں گے، پھر احکام کی قسمیں دیکھیں گے، تکلیفی اور وضعی کیا ہے. اگلے درس میں تفصیلی طور پر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم.